بعد میرے پیر ماشاءاللہ ماشاءاللہ میرے استاد مکرم استاد قاری محمد رمضان صاحب اطال اللہ عمرہ اور مفتی محمد طارق رضوی صاحب حضرت علامہ مفتی محمد راشد بلیالوی صاحب آپ دستار بندی فرمانے پران پہ آخری والد حسن میرے پیر پیر سید محمد محبوب شاہ صاحب ماشاءاللہ ماشاءاللہ دعا ہے اللہ تعالیٰ انہ سیدان دا سایہ سدے سرن تے قادر قائم و دائم فرماوے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ آمین آمین سمع آمین دستار بندی چیز بھئی ہے اللہ تبارک و تعالی اس دستار شریف دی لج رکھن دی توفیق نصیب فرماوے ماشاءاللہ ماشاءاللہ میں اہل علاقہ کو بہت زیادہ مبارکباد پیش کرنا اور بالخصوص چاچے عطا محمد صحیح نے کو مبارکباد پیش کرنا